السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم آج کی اس ویڈیو میں میں آپ حضرات کی خدمت میں ایک آسان اور کامیاب عمل پیش کرنے والا ہوں اگر کوئی شخص قرض میں ڈوبا ہوا ہو اور آپ کے مالی حالات بھی خراب ہو چکے ہوں اور آپ کے گھر میں رزق کی تنگی بھی ہو چکی ہو اور آپ کسی بھی کام میں کامیاب نہیں ہو رہے ہوں یا آپ کا چلتا ہوا کاروبار اچانک بند ہو چکا ہو یا آپ جاب کی تلاش میں ہیں لیکن آپ کو جاب بھی نہیں مل رہی ہے یا آپ مال و دولت کو حاصل کرنے کے خواہش مند ہے لیکن آپ اس میں بھی کامیاب نہیں ہو رہے ہیں اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ میرے گھر سے ہمیشہ کے لیے رزق کی تنگی دور ہو جائے اور میں ہر مقصد میں کامیاب ہوتا جاؤں اور میرے پاس اتنی دولت ہو کہ میں لوگوں میں بانٹتا پھروں تو آج میں آپ کو اس ویڈیو میں جو وظیفہ پیش کرنے والا ہوں اگر کوئی بھی شخص اس عمل کو مکمل یقین کے ساتھ کر لے تو انشاءاللہ تعالی اس عمل کی برکت سے آپ کے اوپر دولت بارش کے قطروں کی طرح برسے گی اور آپ کے گھر سے ہمیشہ کے لیے رزق کی تنگی بھی دور ہو جائے گی اور مالی حالات بھی اچھے ہو جائیں گے اگر آپ اس عمل کو جاننا چاہتے ہیں میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ یہ ویڈیو آخر تک ضرور دیکھیں اس سے پہلے آپ ہمارے یوٹیوب چینل پاور وظیفہ کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیں تو چلیے شروع کرتے ہیں سب سے پہلے آپ عمل کرنے کا طریقہ جان لیں کہ آپ یہ عمل کس طریقے سے کریں یہ عمل کوئی بھی شخص کر سکتا ہے اس عمل کو کرنے کی ہر ایک شخص کو اجازت ہے لیکن خاص طور پر اس عمل کو ایسا شخص کرے جس کے گھر میں رزق کی تنگی ہو چکی ہے اور مالی حالات بھی خراب ہو چکے ہیں تو وہ شخص اس عمل کو ضرور کر لیں تو چلیے جان لیتے ہیں کہ عمل کرنے کا کیا طریقہ ہے آپ اس عمل کو دن میں کسی بھی وقت کر سکتے ہیں اس عمل کو آپ کسی بھی دن سے کرنا شروع کر سکتے ہیں عمل آپ اس طریقے سے کرے آپ دن میں کسی بھی وقت اس عمل کو آپ وضو کے ساتھ بھی کر لے یا بے وضو بھی کر سکتے ہیں آپ اس وظیفہ کو یا صومدو یا صومدو یا صومدو آپ اس وظیفہ کو گنتی کے ساتھ 300 بار پڑھے یہ عمل آپ سوتے جاگتے اٹھتے بیٹھتے گھومتے پھرتے جب بھی آپ کو وقت مل جائے آپ اس عمل کو کر لے یہ عمل آپ کو دن میں صرف ایک بار ہی کرنا ہے یہ عمل آپ کچھ دنوں تک لگاتار کرے انشاءاللہ تعالی کچھ دنوں کے بعد آپ دیکھیں گے کہ آپ کے گھر سے ہمیشہ کے لیے رزق کی تنگی دور ہو چکی ہے اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو ثواب کی نیت سے ویڈیو کو لائک کر دے اور اپنے دوستوں میں اپنے ساتھیوں میں زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ